अस्सलाम वालेकुम। आज नवंबर की 21 तारीख है और ये व्लॉग करने का मकसद है कि दुबई में जो इंडियन त्यारा गिरा है, उनका फाइटर जेट तेजिस, उसके बारे में आपको बताया जाए और क्या वजूहात थी, किस लिए वो गिरा है और क्या-क्या इस वक्त इंडियन मीडिया उसमें डिस्कस कर रहा है। इस पे हम आपको तफसील से बताएंगे, लेकिन उससे पहले मैं एक बात करना चाहता हूँ। मेरा जो कल शाम का व्लॉग है, जिसमें आर्म्ड फोर्सेस के स्ट्रक्चर में तब्दीलियों की बात की गई है, जो इसी हफ्ते के एक हफ्ते के अंदर अंदर 28 नवंबर से एक नया ओहदा चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तख्लीक किया गया है। उसको वो अपने ओहदे का चार्ज लेंगे, जनरल आसिम मुनीर, 5 साल के लिए। उसके उसके दौरान मैंने शायद गलती से कुछ ये कह दिया है कि 4 स्टार तरक्की होगी DGISA की। ऐसा नहीं है, 3 स्टार वो तरक्की होती है। वो जल्दी में ज़ाहिर है मैं अपने जो मैं नोट्स तो कुछ लिए होते हैं, लेकिन मैं बाकी सारी बात खुद कर रहा होता हूँ, तो इंसान इतना कुछ सोच रहा होता है, दिमाग में कभी बात थोड़ी बहुत इधर उधर हो जाती है। तो वो 5 स्टार, 4 स्टार, 3 स्टार की बात कर रहे थे, तो और 2 स्टार से 3 स्टार की बात कर रहे थे प्रमोशन की। उसमें कहीं ये कहा गया कि DGISA 4 स्टार होगा। DGISA 4 स्टार नहीं होगा, वो 3 स्टार ही होगा। और जनरल फैसल नसीर और जनरल वाजिद, जिनकी बात की जा रही है कि वो बहुत फेवरेट कैंडिडेट्स हैं, उनका वो मेजर जनरल हैं, 2 स्टार्स हैं। और 2 स्टार से जिसकी प्रमोशन होकर DGISA में लगेगा, वो 3 स्टार प्रमोशन होगी। दोनों की प्रमोशन होगी भी तो भी वो 3 स्टार ही बनेंगे। और जहाँ तक बाकी बातें, उसमें ज़ाहिर है बहुत लोगों ने पसंद किया है। उसके अलावा जनरल फैज़ का जो मैंने व्लॉग किया है कि उनको सज़ाए मौत होगी या कैद की सज़ा होगी या माफ़ किया जाएगा या क्या किया जाएगा, ये पॉसिबिलिटी डिस्कस की हैं उस कि क्या हो सकता है। और वो भी कुछ ही दिनों में मतवक्का है फैसला, एग्जैक्ट डेट जनरल फैज़ के फैसले की, और किस किस ने प्रमोशन लेनी है, दी जाएगी किसको, और उसको कहाँ अपॉइंट किया जाएगा। ये तमाम बातें सिर्फ एक शख्स के दिल और दिमाग में हैं, और वो हैं फील्ड मार्शल आसिम मुनीर। वो फैसला क्या करते हैं, ये फैसला आएगा तभी पता चलेगा। हमने जो डिस्कस किया इन तमाम व्लॉग में, वो पॉसिबिलिटीज डिस्कस की हैं बेस्ड ऑन फैक्ट्स। उसमें कुछ लोगों ने ये भी कहा है कि कुछ और सीनियर जनरल्स भी हैं, जैसे कि जनरल इनाम जो NDMA के हेड हैं। लेकिन जो पोजीशंस इस पर डिस्कस हो रही हैं, जिस पर प्रमोशन होनी है, उसमें जनरल इनाम, क्योंकि NDMA का काम डायरेक्ट फौज के साथ या लड़ाई के साथ नहीं, जंग के साथ नहीं है, इसलिए उनको कंसिडर शायद ना किया जाए। मैं शायद की बात कर रहा हूँ उन प्रमोशंस की लाइन में, जिनके बारे में, जिन जनरल्स का मैंने जिक्र किया अपने इस व्लॉग में। तो ये एक उसमें मेरी गलती ज़ाहिर है जो हुई है, मैं उसके लिए माजरत खा हूँ। थोड़ी सी एक करेक्शन है, वो आपको मैं करना चाहता था कि स्लिप ऑफ टंग है। तो थैंक यू फॉर लाइकिंग दैट ऑल माय व्लॉग्स। और अगर आपको मेरे व्लॉग्स पसंद आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करें इस चैनल को, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और बेल आइकॉन का बटन भी दबाएं, ताकि आपको लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें। और जैसे कि अभी हमने आपको ये लेटेस्ट खबर है कि इंडियन एयरफोर्स का एक तैयारा तेजस, जो उन्होंने खुद बनाया है इंडिया के अंदर, ये तैयारा कई सालों से इस पे काम हो रहा है और अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ था। इसके ऊपर पहले भी बहुत तनकीद हो रही है। वो दुबई एयर शो 2025 के दौरान अभी 1 घंटा पहले जब वो परवाज कर रहा था और वहाँ पे अपनी सलाहियत का मुजाहरा कर रहा था, उस दौरान वो अचानक गिर गया है। और इसके बारे में उसके शोले बुलंद होते वहाँ पे देखे जा रहे हैं। बहुत बड़ी खबर है, पूरी दुनिया से वहाँ पे 115 ममालिक से इस एयर शो में 115 ममालिक शिरकत कर रहे हैं। उन तमाम की एयरफोर्स, उनके तैयारे वो जो खुद बना रहे हैं, जो वो इस्तेमाल कर रहे हैं, जो ड्रोन्स वो खुद बना रहे हैं, और जो दूसरे एरियल वॉरफेयर में जो चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, उनके वहाँ पे पेवेलियन है तमाम इन 115 ममालिक के। और ये इसलिए लगाए जाते हैं, नुमाइश आप समझ लें, कि वहाँ पे आए पूरी दुनिया से लोग और उनको अपनी आप मिलिट्री इक्विपमेंट दिखाएं, खासतौर पे एयरफोर्स का, क्योंकि ये एयर शो है। और उस इक्विपमेंट के बाद इन ममालिक को ऑर्डर्स मिलते हैं तैयारों के, और ताकि वो उनकी इंडस्ट्री फले फूले। पाकिस्तान भी इसलिए वहाँ पे मौजूद है, पाकिस्तान का पवेलियन भी है। और पाकिस्तान ने JF-17 थंडर अपना बनाया है चीन के ताउन से, और इंडिया ने रूस के ताउन से तेजस बनाया जा रहा था, जो अब जिसको वहाँ पे पेश किया गया था। वहाँ पे एक आप मॉडल प्लेन था, मॉडल मॉडल एयरक्राफ्ट वहाँ पे लेके गए थे, ताकि वो पूरी दुनिया से बायर्स उसके इनवाइट करें, उनको अट्रैक्ट करें दिखा के। लेकिन ये उनके लिए बहुत बड़ा डिजास्टर है, इंडिया के लिए, इंडिया की मुल्क के लिए, इंडिया की एयरफोर्स के लिए, और इंडिया की जो जेट तैयारों की इंडस्ट्री है, उसके लिए ये एक बुरी खबर है। और जाहिर है पाकिस्तान
وہ اس سے کوئی اس سے پاکستان کے لیے اس میں بری چیز بھی کوئی نہیں اور اچھی چیز بھی نہیں کوئی بھی نہیں ہے، نیوٹرل ہیں۔ اور خاص طور پہ پاکستان کے لوگ اس بات پہ اداس ہے کہ اس کا جو پائلٹ ہے اس کے بارے میں کیا اطلاعات ہیں، وہ لاپتہ ہے، ایجیکٹ کر چکا ہے پائلٹ اور بچ گیا ہے۔ تو اس پہ پاکستان کے لوگ خوش ہیں کہ کسی کی جان نہیں گئی، لیکن دوسری طرف ایک جسے کہتے ہیں ایک ظاہر ہے دشمن ملک ہے انڈیا کا، اور انڈیا کے 7-8 طیارے پاکستان گرا چکا ہے۔ پریزیڈنٹ ٹرمپ بہت بار یہ بات کر چکے ہیں، اب اس میں ایک مزید طیارہ شامل ہو گیا ہے۔ تو ایک یہ خبر اس لیے بڑی ہے کہ وہاں پہ پاکستان اور انڈیا کا ایک کمپٹیشن ظاہر ہے انٹرنیشنل لیول پہ ہر جگہ سپورٹس پہ بھی ہوتا ہے۔ اب جہاز بنانے کے بھی کمپٹیشن ہے۔ پاکستان کا JF-17 تھنڈر جو ہے پاکستان بلاک 3، اس کے 40 طیارے پاکستان آذربائیجان کو بیچ چکا ہے، جس میں پہلی کھیپ وہاں پہ ڈلیور بھی ہو چکی ہے اور دوسری جائے گی۔ اور اسی دبئی ایئر شو میں جو وہاں سے خبر آئی ہے کہ ایک اور دوست ملک ہے جس کو پاکستان JF-17 تھنڈر کا جس کے ساتھ معاہدہ ہوا ہے، وہ دوست ملک کون سا ہے اس کے بارے میں ابھی تک کوئی خبر باقاعدہ آفیشلی اناؤنس نہیں کی گئی، لیکن ایگریمنٹ ہوا ہے۔ اور بعض لوگ اسپیکولیٹ کر رہے ہیں کہ کیا وہ بنگلہ دیش ہے، یا کیا وہ آذربائیجانی ہے، یا وہ کیا کوئی افریقن کنٹری ہے، یا کوئی اور اسلامی ملک ہے۔ تو یہ ابھی ڈسکشن ہو رہی ہے۔ اور اسی دوران پاکستان کے ایئر چیف ظہیر احمد بابر سدھو وہ بھی کل دبئی ایئر شو پہ موجود تھے، ان کی بہت سارے ایئر چیفز کے ساتھ ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں، UAE کے ڈیفنس کے جو لیڈرشپ تھی ان سے ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں۔ اور کل ہی یہ ہوا ہے، ہم نے تصویریں دیکھی، آپ نے بھی دیکھی ہوں گی، کہ جو انڈین پیویلین کے لوگ ہیں، جو پائلٹس ہیں، انہوں نے پاکستان کے پیویلین کا دورہ کیا، پاکستان کے پائلٹ کے ساتھ تصویریں بنوائیں، اور پاکستان کا جو اکوپمنٹ تھا جہاز سے جو میزائل تھے PL-15، اور جنہوں نے انڈین طیاروں کو تباہ کیا، اور جنہوں نے انڈیا کے وہاں پہ SU-400 ڈیفنس سسٹم کو تباہ کیا PL-15 نے، وہ انہوں نے دیکھا، ان کے ساتھ بھی انہوں نے سیلفیاں بنائیں۔ اور یہ کافی وائرل ہو رہی تھی چیز کہ وہ وہاں پہ وزٹ کرنے آئے ہیں، اور اس کے بعد یہ وہاں پہ طیارہ آج گر گیا ہے۔ تو ظاہر ہے انڈین میڈیا جو چسکے بازی میں مشہور ہے، جو سنسنی خیزی میں مشہور ہے، وہ مسلسل یہ کوشش کر رہا ہے کہ کسی طرح سے اس پہ کوئی سیبوٹاج جو ہے وہ ڈیرائیو کیا جائے، وہ بتایا کہ اس کے کوئی سازش ہوئی ہے انڈیا کے خلاف، یا اس کے طیارے کے گرنے کے خلاف پیچھے کچھ وجہ ہے۔ لیکن جو انڈیپینڈنٹ اینالسٹ ہیں اور جو ڈیفنس واچرز ہیں، ڈیفنس نیوز واچرز، ان کے خیال میں یہ فنی خرابی ہے، نمبر 1۔ اور نمبر 2 یہ ہو سکتا ہے کہ جو انڈین پائلٹ کی تربیت اس لیول کی نہیں ہے، جو کہ ہم مئی کے جنگ میں دیکھ بھی چکے ہیں کہ پاکستان کی ایئر فورس کے لوگوں کی جو تربیت ہے وہ بہت سٹرکٹ ہے، ان کا مورائل بہت ہائی ہے، ان کا جذبہ بہت ہائی ہے، تو وہ بہت کنٹریبیوٹ کرتا ہے، مین بیہائنڈ دا گن، ایک چیز یہ ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ٹیکنیکلی ساؤنڈ ہونا طیارے کا بہت ضروری ہے، کیونکہ بہت پریشر میں یہ طیارہ اڑتا ہے، بہت سپیڈ پہ اڑتا ہے، اور بہت زیادہ جو ہوا میں کرتب دکھا رہے تھے اس سے جہاز کے جو سسٹم ہے اس پہ بہت دباؤ پڑتا ہے، انسان جو اس کو اڑا رہا ہوتا ہے اس پہ بھی بہت دباؤ ہوتا ہے، فزیکلی بھی، مینٹلی بھی، اور سائیکولوجیکل بھی۔ تو کہاں پہ کیا ہوا ہے ابھی اس کی تفصیلات نہیں آئیں، لیکن انڈین میڈیا نے انگلیاں اٹھانی شروع کر دی ہیں، یہ بھولتے ہوئے کہ وہیں اسی جو انڈیا کا وہاں تیجس طیارہ وہاں پہ کھڑا تھا، اس کا جو پیٹرول ہے وہ لیک کر رہا تھا۔ کچھ دن پہلے تصویریں آئی ہیں، اس کے نیچے انہوں نے شاپنگ بیگ لٹکائے ہوئے تھے، کچھ ڈبے رکھے ہوئے تھے جس میں وہ لیک ہونے والا پیٹرول اکٹھا کیا جا رہا تھا۔ تو کیا یہ وہی طیارہ تھا یا کوئی اور طیارہ تھا، اور اس میں لیکیج ہوا ہے پیٹرول میں، کوئی اور ٹیکنیکل فالٹ ہوا ہے؟ اس کے بارے میں تفصیلات آ جائیں گی۔ انڈین میڈیا کو یہ چاہیے کہ صبر کرے اور پاکستانیوں سے سیکھے کہ وہ اپنے دشمن کے مرنے پہ بھی خوشی کا اظہار نہیں کرتے، اور کہتے ہیں بلے شاہ نے کہا ہے کہ دشمن مرے تو خوشی نہ کریے، سجنا بھی مر جانا۔ تو ہم تو اس بات پہ بلیو کرتے ہیں، آپ امن کے ساتھ رہنا چاہیں تو رہ لیں۔ آپ کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے مئی کی جنگ میں، اس کے بارے میں تفصیلی رپورٹ US چائنا اکنامک اینڈ سیکیورٹی ریویو کمیشن نے ایک رپورٹ پیش کی ہے US کی کانگریس کو، امریکی کانگریس میں۔ اس میں واضح طور پہ بتایا ہے کہ پاکستان نے بڑی ٹھکائی کی ہے انڈیا کی مئی میں، اور ٹرمپ نے جنگ بند کرائی۔ ٹرمپ صاحب نے خود بھی کہہ دیا کہ میں نے جنگ بند کرائی، مودی صاحب نے مجھے فون کیا اور کہا کہ ہم نہیں جنگ کرنا چاہتے۔ یہ تو انہوں نے کہہ دیا نا، انڈیا نے ڈینائی نہیں کیا۔ تو مودی صاحب، آپ بہار کا الیکشن جیت چکے، BJP جیت چکی، لیکن انڈینز کو میرا مشورہ ہے کہ اگر آپ الیکشن جیت چکے ہیں تو آپ کو فائدہ ہو گیا پاکستان سے جنگ کرنے کا، لیکن جنگ آپ ہارے ہیں، اس حقیقت کو قبول کریں۔
اپنی پرفارمنس کو بہتر کریں، اور پرفارمنس کو بہتر کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اپنی عوام کی خوشحالی کے لیے کام کریں. عوام خوشحال ہوں گی، روزگار ہوگا ان کے پاس، ٹوائلٹس ہوں گے، تو میرا خیال ہے کہ دے ول بی ان اے بیٹر پوزیشن ٹو میک دیئر پلیسز امنگ دا ورلڈ کنٹریز. تو یہ اس طرح بنائیں. یہ بڑھ کے مار کے پھر آپ بعد میں دیکھیں یہ دبئی میں کیا ہوا. وی فیل سوری فار یو انڈینس. برا وقت آپ کے لیے آیا ہوا ہے، اور اس کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ آپ پاکستان کو گالیاں نکالیں، پاکستان پہ چڑھائی کریں. اپنے آپ کے اندر، اپنے اندر دیکھیں، اپنی انتہا پسندی کو چھوڑیں اور امن کے راستے پہ آئیں. ورنہ دما دم مست کلندر بھی ہمارے یہاں ہی ہوتا ہے. اگر آپ نے لڑنا ہے تو پھر آپ کی مرضی ہے. آج کے لیے اتنے. خدا حافظ.